अस्सलाम वालेकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। अम्मा तुम होश में तो हो, ये क्या कह रही हो? वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, मैं उसकी जान कैसे ले सकता हूँ? मोहिब ने गुस्से से माँ की तरफ देखा तो वो अपनी मालदार यतीम भतीजी को दौलत के लालच में बहू बनाकर तो लाई थी, मगर अब बेटे का रुझान देख इसको रास्ता हटाने का सोच रही थी। अगले रोज दफ्तर में जब मुहिब को घर से मुलाजमा की कॉल आई तो वो भागता हुआ घर पहुंचा। सामने कफन में जनाजा रखा था। वो रोते हुए जैसे ही आगे बढ़ा, ये देखकर चकरा गया कि उसकी बीवी तो जिंदा सलामत है, मगर मेरा नाम मुहिब है और ये मेरी जिंदगी की वो कहानी है जिसे मैंने किसी को नहीं सुनाया, सिर्फ अपने दिल में छुपाए रखा, क्योंकि अक्सर लोग सच सुनने के काबिल नहीं होते और कभी कभी सच इतना कड़वा होता है कि उसे बयान करना खुद अपनी रूह को जख्मी करने के मुतरादिफ होता है। मेरे घर की कहानी आम घरों जैसी थी, लेकिन हालात कुछ ज्यादा सख्त थे। मेरे वालिद का साया हमारे सरों से बचपन में ही उठ गया था और मैं ही वो वाहिद शख्स रह गया था जिसने इस घर को संभालना था। मेरी माँ एक बहादुर औरत थी, लेकिन वक्त ने उसकी कमर झुका दी थी। मेरी दो बहनें थीं, एक छोटी जो अभी कॉलेज में पढ़ रही थी और एक बड़ी जिसका निकाह हो चुका था, मगर रुखसती 2 साल बाद होनी थी, क्योंकि लड़के वाले अपना नया नया घर बनवा रहे थे और फिलहाल वो अपनी बहू को अपने वालिदैन के साथ नहीं रखना चाहते थे। मेरा एक छोटा भाई भी था जो भी स्कूल में पढ़ता था और हर वक्त मेरी माँ के पास ही रहता था। माँ की आंखों में सिर्फ एक ही ख्वाब था कि उसका बेटा कामयाब हो और उसकी बेटियों की जिंदगियां आसान हो जाएं। इसलिए मैंने बचपन से ही पढ़ाई के साथ साथ काम शुरू कर दिया और जब उम्र ज्यादा हुई तो दो दो नौकरियां करने लगा। सुबह सवेरे निकलता और रात गए वापस आता, और इसी मामूल ने मेरी जिंदगी को बस एक मशीन की तरह चला दिया था। मेरे दोस्त अक्सर मुझसे कहते कि तुम अपनी जिंदगी के सबसे खूबसूरत लम्हे कुर्बान कर रहे हो, लेकिन मुझे लगता था कि अगर मैं ना करूं तो मेरे घर का कौन करेगा। मेरे दोस्तों का कहना था कि कमाऊ पूत की शादियां हमेशा देर से होती हैं और माँ बहनों की जिम्मेदारियों में उलझ कर वो बेटे कभी अपनी जिंदगी के फैसले खुद नहीं ले पाते। और सच कहूं तो मुझे भी ऐसा ही लगने लगा था। मेरी उम्र तेजी से गुजर रही थी और मेरी माँ हर बार मेरी शादी की बात पर कोई न कोई बहाना बना लेती थी। कभी कहती छोटी बहन की पढ़ाई मुकम्मल हो जाए तो देखेंगे, कभी कहती अभी बड़ी बेटी का निकाह हुआ है, अगर तुम्हारी शादी कर दी तो लोग कहेंगे बेटा अजीज है, बेटियों की फिक्र नहीं। लेकिन सच तो ये था कि मेरी माँ को डर था कि अगर मेरी शादी हो गई तो शायद मैं बदल जाऊं, शायद बीवी का होकर रह जाऊं, शायद उनकी अहमियत कम हो जाए। लेकिन एक दिन ऐसा आया जब एक रिश्ता आया, और वो भी हमारे अपने खानदान से। मेरी माँ ने खुद ही हाँ कर दी, क्योंकि शायद अब वो और इनकार की गुंजाइश नहीं रखती थी। रिश्ता मेरे चाचू की बेटी मरियम का था। वो बहुत खूबसूरत लड़की थी। उसका रंग गोरा था, नाक नक्शा तीखा था और आंखों में एक खास कशिश थी। हमारे चाचू का शुमार इलाके के अमीर तरीन लोगों में होता था। उनके पास जमीनें भी थीं, दुकानें भी थीं, बैंक बैलेंस भी बेहिसाब था। मरियम उनकी इकलौती बेटी थी और वो उसे किसी ऐसे लड़के के साथ ब्याहना चाहते थे जो नेक हो, सीधा सादा हो और खानदान का हो। और शायद उन्हें मुझ में वो सब कुछ नजर आया, इसीलिए उन्होंने न सिर्फ हाँ की बल्कि कहा कि हम ऐसा जहेज देंगे कि लोग देखते रह जाएंगे, हमारी बेटी को कभी किसी चीज की कमी ना हो। मैंने माँ की आंखों में पहली बार सुकून देखा और मैं खुद भी अंदर से मुतमईन हो गया, क्योंकि मरियम मुझे हमेशा से अच्छी लगती थी। अगरचे मैंने कभी इससे कोई बात नहीं की थी, लेकिन इंसान के दिल में तो पसंद कर ही लेता। और मुझे लगता था कि मरियम के साथ जिंदगी गुजारना मेरे लिए खुशकिस्मती होगी। यूं ये रिश्ता तय पाया और कुछ महीनों के अंदर ही हमारी शादी हो गई। निकाह मस्जिद में हुआ और वलीमा एक बड़े शादी हॉल में दिया गया, जहां सैकड़ों मेहमानों ने शिरकत की। मेरे सादा से दिल में एक छोटी सी ख्वाहिश थी कि मेरी शादी पर सब खुश हों, और वाकई सब खुश थे। मरियम भी बहुत खुश नजर आ रही थी। मैंने शुरू दिन से ही उससे मोहब्बत और इज्जत का रिश्ता कायम रखा, क्योंकि मैं जानता था कि बीवी वो रिश्ता है जो सिर्फ जिस्मानी नहीं, रूहानी भी होता है। वो लड़की अपने माँ बाप का घर छोड़कर मेरे लिए आई थी।
उसने अपना सब कुछ मेरे हवाले किया था और मेरा फ़र्ज़ था कि मैं उसकी इज़्ज़त करूं। मैंने उसे कभी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। जो तनख्वाह आती वो पहले अपनी माँ के हाथ में देता और फिर जो बचता वो मरियम के हाथ में रखता, ताकि उसे लगे कि ये उसका भी घर है और वो मेरे फैसलों में शरीक है। मरियम भी बहुत समझदार थी। उसने कभी किसी चीज़ की ज़िद नहीं की, बल्कि खुद ही माँ की खिदमत में लगी रहती, छोटी बहन के नोट्स तैयार करवाती और कभी-कभी मेरी माँ के पाँव दबाती। मैं ये सब देखता, मेरे दिल में उसके लिए इज्जत और मोहब्बत बढ़ती जाती। हमारी शादीशुदा जिंदगी का आगाज हुआ और हर दिन शुक्र से गुजरता रहा। मेरे चाचू बहुत मालदार आदमी थे और उनकी दौलत की चमक उनके लहजे से झलकती थी। उनका चलना फिरना, बात करना, कपड़े पहनना, सब कुछ उनके गरूर की गवाही देता था। वो अपनी ज़ात में एक इदारा थे। उन्होंने कभी ज़िंदगी में हमें अहमियत नहीं दी। हम उनके लिए एक आम से रिश्तेदार थे, जिनसे बात करना या ताल्लुक़ रखना उनकी शान के खिलाफ था। लेकिन फिर अचानक ऐसा वक़्त आया कि वही चाचू मुझे अपने करीब करने लगे। और एक दिन जब मैं उनके ऑफिस में उनके साथ बैठा हुआ था, तो वो मुझसे पूछने लगे कि तुम कितने पैसे कमा लेते हो। मैंने बड़े सादा अंदाज में बताया कि 2 नौकरियां करता हूँ, बमुश्किल घर का खर्चा निकालता हूँ। तो वो मुस्कुराए और कहा, बेटा, इससे ज्यादा तो मैं तुम्हें यूं ही दे सकता हूँ। तुम्हें मालूम है, मेरी एक ही बेटी है और उसकी जिंदगी के बाद मेरी सारी दौलत के वारिस तुम ही होगे। तुम ही मेरे दामाद हो, तुम ही मेरे काबिल एतमाद साथी हो। इसलिए मैं ये कारोबार अब तुम्हारे हवाले करना चाहता हूँ, ताकि तुम इसे संभालो और आगे लेकर चलो। उनका अंदाज नरम था, लेकिन बात बड़ी थी। मैं सुनकर खामोश हो गया, क्योंकि मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो शख्स जो हमें कभी इज्जत नहीं देखता था, आज अपना सब कुछ मेरे हवाले करने की बात कर रहा है। मैंने ये बात जब अपनी माँ को बताई तो मुझे लगा वो खुश हो जाएगी, लेकिन मेरी माँ ने बजाय खुशी के फिक्रमंदी का इजहार किया और कहा कि ये सब कुछ इतनी आसानी से नहीं हो रहा। ये तुझ पर कब्जा करना चाहते हैं। ये बाप बेटी दोनों मिले हुए हैं। मैंने माँ की आंखों में अजीब सी बेचैनी देखी और पूछा, अम्मा, कैसा कब्जा? वो चचा है मेरे, उनका अपना कोई बेटा नहीं है और वो जानते हैं कि उनकी जायदाद पे अगर कोई हकदार है तो वो मैं ही हूँ। और मैं कौन सा उनकी जमीनें बेच खाऊंगा या पैसे हड़प कर लूंगा। मैं मेहनत से काम करूंगा और उनके एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। लेकिन माँ की बातें मेरे दिल में कहीं पेवस्त हो गई। खैर, वक्त गुजरता गया और मैंने चाचू का कारोबार संभाल लिया। उनके मुलाजिम भी मेरे मातहत आ गए और अब मैं एक ऑफिस में बैठने लगा। मेरी जिंदगी का अंदाज बदल गया। सुबह वक्त पे ऑफिस जाता, शाम को लौटता। मरियम मेरे लिए चाय बनाती और मैं उसकी थकन उतारता। यूं एक नई जिंदगी की शुरुआत हो गई। लेकिन हर तब्दीली अपने साथ कुछ नया लाती है और कुछ पुराना खो देती है। मेरी माँ को अब हर बात में शक होने लगा था। वो कहती, तुम सारा वक्त मरियम के बाप के साथ गुजारते हो, उसके कामों में उलझे रहते हो, उसकी बेटी के नखरे उठाते हो, हमें तो जैसे भूल गए हो। और फिर ऐसा भी हुआ कि चाचू ने कहा कि मैं तुम्हारे घर के ऊपर वाला पोर्शन बनवा कर देता हूँ, ताकि मरियम वहां रहे। मैंने कहा, ऐसी भी क्या जल्दी है, सब ठीक तो चल रहा है। उन्होंने कहा कि मेरी बेटी हमेशा अकेली रही है। उसकी माँ बचपन में फौत हो गई थी। उसे हजूम से उलझन होती है, उसे अलग जगह की आदत है और मैं चाहता हूं कि वो जहां रहे सुकून से रहे, खुशी से रहे। और अब तो तुम्हारे घर में भी लड़ाइयां होने लगी हैं, तो बेहतर है कि अलग रहो। अगरचे ये बात बज़ाहिर ठीक लगती थी, लेकिन असल में यह हमें बांटने की बात थी, हमारी जड़ें काटने की कोशिश थी। मगर मैं कुछ नहीं कह सका, क्योंकि मुझे लगता था कि अगर उन्होंने मेरे लिए सब कुछ किया है तो उनकी बात भी माननी चाहिए। और फिर उन दिनों ये बात चल ही रही थी कि हमें खबर मिली कि मरियम मां बनने वाली है और डॉक्टर ने कहा है कि इनकी खास देखभाल की जरूरत है, उन्हें आराम और अलग माहौल चाहिए। तो बात वहीं खत्म हो गई। पोर्शन का काम शुरू हो गया। ऊपर पहले ही 4 दीवारी थी, बस अंदरूनी काम रहता था, जो पैसे की बदौलत जल्द मुकम्मल हो गया और मरियम ऊपर शिफ्ट हो गई। अब मेरी जिंदगी तकसीम हो चुकी थी। एक तरफ माँ और बहनें थीं जो नीचे रहती थीं, दूसरी तरफ मरियम थी जो ऊपर रहती थी। मैं जब शाम को घर आता तो पहले माँ को सलाम करता, फिर ऊपर चला जाता ताकि मरियम से मिल सकूं।
اس کی طبیعت پوچھ سکوں، لیکن میری ماں کو یہ بات چبھنے لگی کہ میرا بیٹا اب ہم سے بات کیے بغیر ہی اوپر چلا جاتا ہے، اسے ہماری کوئی فکر نہیں رہتی، اسے صرف اپنی بیوی کی فکر ہے۔ وہ کہتی کہ یہ تو پرایا ہو گیا ہے، یہ تو اب اپنا نہیں رہا۔ اور گھر میں عجیب سی کشیدگی پیدا ہو گئی تھی، ایک خاموش جنگ سی چھڑ گئی تھی جس میں کوئی لڑائی نہیں تھی، لیکن دلوں میں دوریاں بڑھتی جا رہی تھیں، اور یہ سب کچھ میرے لیے اذیت کا باعث بن رہا تھا، کیونکہ میں دونوں طرف وفادار رہنا چاہتا تھا، لیکن دونوں طرف سے مجھے شک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر کس کا قصور ہے، کیونکہ سبھی اپنی اپنی جگہ ٹھیک لگتے تھے۔ رشتے دار بھی تو جلدی میں تیل ڈالنے کا کام کرتے ہیں، وہ بھی آ کر میری ماں کو کہتے کہ تمہیں ہی امیر بہو لانے کا شوق تھا، دیکھ لو لے گئی نا تمہارا بیٹا، اوپر پورشن ہی الگ کر لیا، الگ ہی ہو گئی اور کسی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ میری ماں پہلے تو صفائیاں دیتی کہ نہیں، الگ نہیں ہے، بس جگہ کم تھی۔ انہوں نے کہا اگر کہاں جگہ کم تھی، اتنا بڑا تو گھر تھا تم لوگوں کا، ایک ہی کمرے میں رہنا ہوتا ہے نا ایک بندے نے، کون سا اس کے 4 بچے ہیں جو اس کو جگہ کم لگ رہی تھی۔ میں گھر آتا تو ماں شکایت کرتی کہ تیری بیوی تو نیچے ہی نہیں آتی، ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتی۔ جب میں مریم سے کہتا کہ تم نیچے جایا کرو، تھوڑی دیر بیٹھا کرو، تو وہ کہتی کہ مجھے ڈاکٹر نے سیڑھیاں چڑھنے سے منع کیا ہے، میں نیچے جاؤں گی پھر اوپر آؤں گی، بچے کو کچھ ہو جائے گا۔ ایک دن گھر میں بہت بڑی لڑائی ہو گئی، میں حسب معمول اپنے کام پر تھا، جب مجھے بہنوں کا فون آیا، انہوں نے بتایا کہ نیچے بہت ہنگامہ ہوا ہے۔ میں نے پوچھا کیا ہوا، تو کہنے لگی اماں اور بھابھی کی آپس میں زبردست جھڑپ ہو گئی ہے، اور بات اتنی بڑھ گئی ہے کہ دونوں نے ایک دوسرے کو گالیوں سے نوازا ہے۔ نہ اماں پیچھے ہٹی ہیں اور نہ بھابھی چپ رہی ہیں، دونوں نے دل کی بھڑاس نکالی ہے، اور اب بھابھی غصے میں اوپر چلی گئی ہیں، اماں صحن میں چپ چاپ بیٹھی ہیں اور ان کی حالت دیکھنے والی ہے۔ بہنیں بھی اماں کی حمایت میں تھیں، اس لیے مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس سے پوچھوں اور کس کا یقین کروں۔ میں اندر سے بہت پریشان ہو گیا کہ میری غیر موجودگی میں میرے گھر کا سکون کیوں برباد ہو گیا، اور کیسے سب ایک دوسرے کے دشمن بن گئے۔ میں نے دل سنبھالا اور سب سے پہلے نیچے گیا تاکہ اماں سے بات کر سکوں۔ ان کے پاس پہنچا تو وہ جیسے میرا ہی انتظار کر رہی تھیں۔ میں نے ان کا چہرہ دیکھا تو وہ رو رہی تھیں۔ میں نے ان کے پاؤں پکڑے اور کہا اماں کیا ہوا، اتنا غصہ کیوں ہے؟ تو وہ زاروں قطار رونے لگیں اور کہنے لگیں تیرا باپ جب چلا گیا تھا تو یہ گھر بس میں نے سنبھالا، تیری تربیت کی، لوگوں کے گھروں میں کام کیا، روٹیاں بنائیں، جھاڑو دیے، اپنے ہاتھوں کے چھالے چھپائے ہیں صرف اس لیے کہ میرے بچے خوش رہیں، اور آج تیری بیوی میرے سامنے زبان درازی کرتی ہے اور تو خاموشی سے دیکھتا ہے، تو کچھ نہیں بولتا۔ میں نے ان کی بات سنی اور دل میں ایک عجیب سا بوجھ محسوس کیا، لیکن جب انہوں نے یہ کہا کہ پیچھا چھڑا لے اس سے، تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے حیرت سے پوچھا اماں کیا کہہ رہی ہیں آپ، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ تو انہوں نے آنکھوں میں آنسو لیے بڑی سنجیدگی سے کہا ہاں، پیچھا چھڑا لے، اس کو طلاق دے دے، اس کو گھر سے نکال دے، ورنہ یہ ہمیں برباد کر دے گی۔ یہ بڑی چالاک ہے، یہ تیرے چاچو کی بیٹی ہے، وہ خود بھی کاروباری آدمی ہے، اس نے تیرا ذہن بھی بدل دیا ہے، اور اب اپنی بیٹی کو تیرے ہاتھوں میں دے کر ہماری جڑیں کاٹ رہا ہے۔ میں نے اماں کی آنکھوں میں وہ نفرت دیکھی جو کسی کڑوی حقیقت سے جنم لیتی ہے۔ میں نے نرمی سے کہا اماں ایسا نہ کہیں، وہ صرف میری بیوی ہے، میری اولاد کی ماں بننے والی ہے، اور میں اسے طلاق نہیں دے سکتا، نہ صرف اس لیے کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، بلکہ اس لیے بھی کہ ہمارے نکاح میں 70 لاکھ روپے کا حق مہر لکھوایا گیا ہے، اور اگر میں اسے طلاق دیتا ہوں تو ہمیں وہ رقم ادا کرنی پڑے گی، جو ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ اماں نے میری طرف دیکھا اور تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئیں، پھر ان کی آنکھوں میں ایک خوفناک چمک آئی اور وہ بولی کہ طلاق نہیں دے سکتا تو ایک اور طریقہ بھی ہے، اس کو دنیا سے ختم کر دے، اس کا وجود ہی مٹا دے، اس کی زندگی چھین لے تاکہ وہ ہمیں برباد نہ کر سکے۔ میری ماں میرے سامنے بیٹھی ہوئی تھی اور مجھ سے اپنی بہو کو قتل کرنے کی بات کر رہی تھی۔ میری روح کانپ گئی۔ میں نے کہا اماں اللہ کا واسطہ ہے، خدا کا خوف کریں، ایسی باتیں نہ کریں،
وہ ایک زندگی ہے، ایک انسان ہے، ماں بننے جا رہی ہے وہ، اور وہ میری بیوی ہے۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ کبھی غلط نہیں، لیکن آپ جو کہہ رہی ہیں وہ تو انسانیت سے بھی گری ہوئی بات ہے۔ اماں نے پھر بھی اپنی بات دہرائی اور کہا یہ سب ہمیں ختم کر دے گی، یہ ہمیں ایک دوسرے سے جدا کر دے گی۔ تو دیکھ نہیں رہا، وہ تجھے ہم سے چھین چکی ہے۔ میں نے کہا اماں کہاں چھینا ہے، میں تو اسی گھر میں ہوں، میں تو آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ پھر انہوں نے کہا ہاں تو ہے، لیکن تیرا دل نہیں ہے، اب تو ہمیں وقت نہیں دیتا، تو پہلے ہمیں سنتا تھا، اب تو صرف اس کی سنتا ہے۔ خیر وہ تھوڑی دیر میں خاموش ہو گئیں اور میں نے ان کو کسی نہ کسی طرح تسلی دی، حالانکہ اندر سے میں خود ہل چکا تھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ ماں اتنی سخت باتیں کیسے کر سکتی ہیں، لیکن مجھے معلوم تھا کہ وہ سب جذبات میں کہہ رہی ہیں اور وہ اپنی اولاد سے بڑھ کر کسی کو نہیں چاہتی، لیکن وہ خود کو تنہا محسوس کر رہی ہیں، اس لیے ایسی باتیں کہہ رہی ہیں۔ پھر میں اوپر گیا اور مریم سے بات کی تو وہ بھی رو رہی تھی۔ اس نے کہا کہ مجھے برداشت نہیں ہوتا، میں اکیلی رہ گئی ہوں، نیچے جاتی ہوں تو سب مجھے ایسے دیکھتے ہیں جیسے میں اس گھر کی نہیں، تیری بہنیں مجھے تانے دیتی ہیں، تیری ماں مجھے سناتی ہے، اور تیرے لیے تو کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، بس غصہ آتا ہے تو زبان سے کچھ غلط نکل جاتا ہے۔ میں نے اسے بھی سمجھایا کہ وہ اپنے رویے پر قابو رکھے، میری ماں بڑی ہے، میں اکلوتا بیٹا ہوں ان کا، میرے لیے وہی سب کچھ ہے جو تم ہو۔ اگر تم دونوں مجھ سے محبت کرتی ہو تو ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو۔ اس نے میری بات سنی اور مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا، پھر خاموش ہو گئی۔ 2-4 دن میں اسی بات کے بارے میں سوچتا رہا۔ میری بیوی نے تو نہیں کہا کہ اپنی ماں کو راستے سے ہٹاؤ، لیکن میری ماں فوراً یہ بات کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ میں سوچنے لگا کہ یہ سب کچھ اماں کا ہی تو کیا دھرا ہے۔ پہلے جہیز کے لالچ میں وہ مالدار خاندان سے بہو لے آئی اور اب کہتی ہے کہ اس کو راستے سے ہٹاؤ۔ شادی کوئی بچوں کا کھیل تو نہیں ہوتا، اور پھر وہ میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، میں یہ سب کیسے کر سکتا ہوں؟ میں نے سوچا اگر اماں نے دوبارہ ایسی بات کی تو میں ان کو سختی سے کہوں گا کہ ایسا نہ کہا کریں۔ آخر کو مریم میری بیوی ہے، کیونکہ مریم میرے ساتھ کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہیں کرتی تھی، اور اس کے کہنے پر ہی چاچو نے مجھے پوری کمپنی کا مالک بنایا تھا۔ کہاں کو میں 2 نوکریاں کرتا اور ذلیل ہوتا تھا۔ میری تو قسمت بدل گئی تھی، ہر ٹائم میری جیب میں پیسے رہتے تھے، مجھے کسی بات کی فکر نہیں ہوتی تھی، ہزاروں لوگ میرے سامنے سر جھکائے کھڑے رہتے تھے۔ میری زندگی تو مریم کے آنے کے بعد ہی بدلی تھی۔ مریم بھی تھی غصے والی، لیکن وہ اپنے غصے کا اظہار نہیں کرتی تھی، چپ رہتی تھی۔ مریم کی بات بالکل ٹھیک تھی، جب گھر میں جھگڑا ہوتا ہوگا تو میری بہنیں بھی میری ماں کے ساتھ مل جاتی ہیں، وہ بیچاری تو اکیلی رہ جاتی ہوگی، اور پھر اوپر سے ماں بننے والی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ اب میں اپنی بیوی کا ہی حساب دوں گا، آخر کو زندگی مجھے اس کے ساتھ گزارنی ہے۔ اس کے بعد گھر کی ہوا مزید مریم کے حق میں بہنے لگی اور کچھ ایسا لگنے لگا جیسے ہر چیز اب اس کی مرضی سے ہو رہی ہے۔ شاید اسی لیے میرے دل میں بھی کبھی کبھی الجھن سی ہونے لگتی تھی، لیکن میں چپ رہتا تھا کیونکہ مریم اب ایک نئی زندگی کو جنم دینے والی تھی۔ اس کے 7ویں مہینے کا آغاز ہوا تو چاچو ایک دن میرے آفس آ گئے، کہنے لگے بیٹا اب مریم کو کسی سہارے کی ضرورت ہے، تم خود سارا دن کام پہ ہوتے ہو اور ماں بھی اپنی مصروفیات میں ہوتی ہے، تو بہتر ہے کہ اس کے لیے کوئی نوکرانی رکھ دی جائے تاکہ اسے کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ میں نے ان کی بات کو زیادہ نہیں ٹالا کیونکہ وہ پہلے ہی ہر معاملے میں میرے فیصلوں کو مشورے کی شکل میں چیلنج کرنے لگے تھے، اور اس بار ان کی بات میں واقعی وزن بھی تھا۔ سو میں نے ایک معتبر عورت کو جو پہلے کسی کے گھر کام کر چکی تھی نوکری پہ رکھ لیا اور اسے ہدایت دی کہ وہ صرف مریم کا خیال رکھے، کسی اور معاملے میں دخل اندازی نہ کرے۔ نوکرانی کے آنے کے بعد گھر کے ماحول میں کچھ بدلنے لگا تھا۔ مریم اب قدر آرام میں آ گئی تھی اور اس کے چہرے پر بھی ایک تسلی نظر آتی تھی، لیکن یہ سکون میری ماں کو ناگوار گزرنے لگا۔ ایک دن وہ کہنے لگی اگر تمہاری بیوی کے لیے نوکرانی آ سکتی ہے تو تمہاری بہنوں کے لیے کیوں نہیں آ سکتی؟ کیا وہ انسان نہیں ہے؟ وہ تھکتی نہیں؟ کیا وہ سارا دن گھر کے کام نہیں کرتی؟ میں نے نرمی سے کہا اماں بہنیں حاملہ نہیں ہیں، اور پھر وہ 2 ہیں، جوان ہیں،
گھر کے کام سنبھال سکتی ہیں، لیکن مریم اکیلی ہے اور اسے ڈاکٹر نے مکمل آرام کا مشورہ دیا ہے۔ بس میری یہی بات میری ماں کو چبھ گئی۔ انہوں نے اس پر سخت رد عمل دیا اور کہا، اب تمہیں اپنی بہنوں سے زیادہ اپنی بیوی کا خیال ہے، تم تو جیسے اس کے غلام ہو گئے ہو۔ میں نے غصے میں آ کر کہا، اماں، اگر آپ بہو بن کے آئی ہوں گی تو آپ کا بھی تو دل کرتا ہوگا کہ آپ اپنی زندگی اپنی مرضی سے جئیں۔ آپ کو بھی سکون چاہیے ہوتا ہو، آپ کو بھی ایسا لگتا ہوگا کہ سب آپ کو سمجھیں۔ تو یہ بیچاری بھی تو انسان ہے، اسے بھی جینے دیں، اسے بھی تھوڑا سا سکون ملنے دیں۔ میری یہ بات اماں کے لیے شاید کسی تانے سے کم نہیں تھی، کیونکہ وہ اس لمحے خاموش ہو گئیں، اور رات کو جب میں واپس آیا تو ماں نے مجھ سے بات نہیں کی۔ میں ان کے کمرے میں گیا تو وہ بستر پر لیٹی تھیں اور آنکھیں بند تھیں۔ میں نے سلام کیا تو جواب دیا، لیکن سرد مہری سے۔ میں بیٹھ گیا اور ان سے معافی مانگنے لگا، لیکن وہ کہنے لگیں کہ اب معافی کی کوئی ضرورت نہیں، تم اپنے فیصلے خود کر چکے ہو اور اب تمہیں ہماری ضرورت بھی نہیں رہی، تم تو بس اس کے ہو کے رہ گئے ہو، اور تمہیں لگتا ہے کہ ماں ہونا کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ میں چپ رہا کیونکہ میرے پاس ان کے سوالوں کا کوئی جواب نہیں تھا، اور میں خود بھی کنفیوز تھا کہ میں نے غلط کیا یا صحیح، لیکن جو بھی کیا اپنے حالات کے مطابق کیا۔ ماں کا دل دکھانا میرا مقصد نہیں تھا، لیکن کچھ باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو بے ارادہ ہو کر بھی زخم دے جاتی ہیں۔ آفس میں میرا ایک دوست تھا جسے میں کبھی کبھار دل کی باتیں کر لیتا تھا۔ اس دن میں بہت پریشان بیٹھا تھا تو وہ قریب آیا اور کہنے لگا، تم آج کل کچھ بدلے بدلے سے لگ رہے ہو، چپ ہو، تمہاری آنکھوں میں پریشانی نظر آتی ہے۔ میں نے کہا، گھر کے حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ سمجھ نہیں آتا کیا کروں، کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے۔ تو وہ بولا، یار میں بھی تمہیں ایک بات سناتا ہوں، شاید تمہیں کچھ سمجھ آ جائے، یا کم از کم تم اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر سکو۔ اس نے کہنا شروع کیا کہ ہمارے محلے میں ایک عورت تھی، ساس تھی، اس کا بیٹا باہر کماتا تھا اور اس کی بیوی حاملہ تھی، لیکن اس ساس نے اس بیچاری کے ساتھ ایسا ظلم کیا کہ سن کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ اسے مارتی تھی، ستاتی تھی، اس پر الزامات لگاتی تھی، اور آخرکار اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بیچاری ماں بننے سے پہلے ہی اس دنیا سے چلی گئی۔ اس کا بچہ بھی نہیں رہا، اور بیٹا جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں کفن تھا۔ اس دوست کی باتیں سن کر میرے دل میں عجیب سی گھٹن ہونے لگی۔ میں نے کہا، یار ایسی باتیں نہ سناؤ، میں خود پہلے ہی ٹوٹا ہوا ہوں۔ تو وہ کہنے لگا کہ یار آج کل جو کچھ ساسیں ہوتی ہیں نا، ان کے اندر صبر اور برداشت کا مادہ ہی نہیں ہوتا۔ انہیں لگتا ہے کہ ان کے بیٹے کے ساتھ آنے والی عورت ان کی دشمن ہے، جبکہ وہ تو سب کچھ چھوڑ کر آتی ہے، اپنے ماں باپ، بہن بھائی، رشتے دار، دوست احباب سب چھوڑ کر ایک نیا گھر بسانے آتی ہے، لیکن پھر بھی وہ بیچاری کبھی خوش نہیں رہتی۔ یہ باتیں ابھی میری ذہن میں گونج رہی تھیں کہ اچانک میرے فون کی گھنٹی بجی۔ سکرین پر دیکھا تو نوکرانی کا نمبر تھا۔ میں نے فوراً فون اٹھایا تو وہ رو رہی تھی، لرزتی آواز میں۔ میں بس اتنا بولی، یہاں کسی کی وفات ہو گئی ہے، آپ فوراً گھر پہنچیں۔ میرے تو ہوش اڑ گئے۔ میں نے فون بند کیا اور دیوانوں کی طرح آفس سے بھاگا۔ جب گھر پہنچا تو اندر داخل ہوتے ہی سامنے سفید چادر میں لپٹی ہوئی ایک میت پڑی تھی، اس کے ارد گرد بہنیں زاروں قطار رو رہی تھیں۔ میں نے نظریں دوڑائیں تو ہر طرف مریم کو تلاش کیا، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میرے دل میں ایک خوفناک خیال آیا، کیونکہ مجھے ماں کی وہ بات یاد آ گئی جب انہوں نے کہا تھا کہ مریم کو دنیا سے ہی ختم کر دو۔ میرا دم گھٹنے لگا، میرا دل دھڑکنا بند ہونے لگا۔ میں سمجھا شاید ماں نے وہی کر دیا جو ان کے دل میں تھا، اور میری حاملہ بیوی اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ میں میت کے قریب گیا، جیسے ہی اس کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر دیکھا، میرا دل جیسے رک گیا، میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی، میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، کیونکہ وہ میت میری ماں کی تھی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، میری چیخیں نکل گئیں۔ میں زمین پر بیٹھ کر ماں کے پاؤں سے لپٹ گیا اور روتا رہا۔ روتے روتے مجھے ہوش ہی نہ رہا۔ جب میں نے ہوش سنبھالا تو سب مجھے تسلی دے رہے تھے۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا اماں کے ساتھ؟ تو بہنیں کہنے لگیں، ہمیں خود کچھ نہیں پتا،
अम्मा अचानक ऊपर वाली मंजिल से नीचे लाउंज में आईं और जोरदार आवाज के साथ गिरीं। हम भाग कर आए तो वो बेहोश थी। भाभी उस वक्त ऊपर नहीं थी। नौकरानी ऊपर गई तो वहां कोई नहीं था, और फिर हमने आपको फोन किया। शायद हमारे साथ कोई हादसा हो गया, या शायद ये सब नसीब में लिखा था कि जिस औरत ने हमें जन्म दिया उसे आखिरी बार हमने परेशान करके देखा, और फिर वो इस दुनिया से चली गई। मेरे दिल में एक कांटा सा चुभ गया कि अम्मा से आखिरी बात भी झगड़े की थी, कोई अच्छी बात नहीं की थी, और यही खलश हमेशा के लिए मेरे दिल में रह गई। मैंने अम्मा को खुद गुस्ल दिया, खुद कफन पहनाया, खुद कब्र में उतारा। दिल ही दिल में माफी मांगता रहा, खुदा से दुआ करता रहा कि वो मेरी माँ को बख्श दे। शाम तक कब्र मिली तो फोन आया कि बेटा पैदा हुआ है। मरियम को अचानक शदीद दर्द हुआ और चाचू उसे अस्पताल ले गए। वहां जाकर मैंने अपने बेटे को पहली बार गोद में लिया। वो छोटे छोटे हाथ पांव लिए मेरी उंगलियां पकड़ने लगा। मेरे दिल से अम्मा की जुदाई का बोझ कुछ लम्हों के लिए हल्का हो गया। मरियम भी वहीं थी। उसके चेहरे पे दर्द था लेकिन आंखों में सुकून भी था। मैंने उससे पूछा, तुम्हें अचानक दर्द कैसे शुरू हो गया? तो वो बोली, मुझे खुद भी समझ नहीं आया। अभी तो महीना बाकी था, लेकिन अचानक पेट में दर्द उठा। सब कुछ वक्त से पहले हो गया, लेकिन शुक्र है कि बच्चा सेहतमंद है और मुझे कोई तकलीफ नहीं। मैंने उसके सर पर हाथ रखा, दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि मेरा बेटा सही सलामत था। मरियम 3-4 दिन के बाद अस्पताल से घर वापस आ गई। उसका ऑपरेशन हुआ था, इसलिए ऊपर सीढ़ियां चढ़ना उसके लिए मुमकिन नहीं था। मैंने खुद फैसला किया कि नीचे वाले कमरे में रहे, ताकि उसे किसी भी जिस्मानी तकलीफ का सामना ना हो। मेरी बहनों ने भी इस मौके पर बड़ा अच्छा साथ दिया। दिल से मरियम का ख्याल रखा, हर वक्त उसके आसपास रहती, उसे दवा देती, खाना पकाती, बच्चे को संभालती और माहौल को बेहतर बनाने की कोशिश करती रही। मेरी माँ की वफात के बाद घर में खामोशी छा गई थी, लेकिन वक्त के साथ सब कुछ मामूल पर आ रहा था। बड़ी बहन की रुखसती का वक्त आ गया। सबने मिलकर उसकी शादी को सादगी से मुकम्मल किया। वो अपने ससुराल चली गई और फिर कुछ अरसे बाद छोटी बहन की भी मंगनी कर दी गई, जहां बड़ी बहन की शादी हुई थी। 6 माह बाद उसकी भी रुखसती हो गई। यूं मेरे घर से दोनों बहनें रुखसत हो गईं। घर का माहौल मजीद तब्दील हो गया। छोटा भाई तालीम के सिलसिले में आगे बढ़ना चाहता था। चूंकि मेरी माली हालत अब काफी बेहतर हो चुकी थी, मैंने उसकी ख्वाहिश पूरी करने का फैसला किया और उसे बाहर के मुल्क भिजवा दिया, ताकि वो वहां जाकर पढ़ाई करे और अपनी जिंदगी में कुछ हासिल करे। यूं घर में अब सिर्फ मैं, मरियम और हमारा बेटा बाकी रह गए। एक दो नौकर जो घर के कामों में मदद करते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि मैं मामूल से जरा जल्दी ऑफिस से घर आ गया। जैसे ही घर के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ तो सामने सुनने में आया कि ड्राइंग रूम में कोई बातचीत हो रही है। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ करीब आया तो अंदर मरियम और चाचू की आवाजें सुनाई दी। वो दोनों बातों में मसरूफ थे। उनको पता नहीं चला कि मैं आ गया हूँ। चाचू कह रहे थे कि अब तो तुम्हें खुश होना चाहिए, क्योंकि पूरे घर पर तुम्हारा राज है। ना सास रही, ना नंदे, ना देवर। अब सिर्फ तुम हो, तुम्हारा शौहर है और नौकर भी तुम्हारे हुक्म पर हैं। अब तो बस तुम्हें मजे ही मजे हैं। मरियम हंसते हुए कहने लगी, हाँ, अल्लाह का शुक्र है। अगर मैं आपको बात ना मानती तो कभी इन सब से जान ना छुड़ा पाती, और अब मुझे सुकून मिला है। मैंने ये अल्फाज सुने तो मेरे दिल में एक अजीब सा तूफान उठा। मेरे कदम वहीं जम गए, जैसे जमीन मुझे खा गई हो। मैंने सोचा, क्या ये सब कुछ पहले से तयशुदा था? क्या मरियम ने वाकई अम्मा से जान छुड़ाने के लिए ये सब किया था, या ये सिर्फ इत्तेफाक था? मैं अंदर गया और सलाम किया और ऐसे जाहिर किया जैसे मुझे कुछ इल्म ही ना हो। मैंने मरियम के चेहरे को गौर से देखा, लेकिन उसके तासुरात बिल्कुल नॉर्मल थे। मैंने उससे कोई बात नहीं की, ना ही इस गुफ्तगू का जिक्र दोबारा छेड़ा। लेकिन मेरे दिल में एक शक का कांटा पेवस्त हो चुका था, जो हर लम्हा मुझे चुभता रहता था और मेरी रूह को तकलीफ देता था। कभी कभी मेरे दिल में सवाल उठता, कहीं वो सच तो नहीं जो मेरी माँ ने कहा था? क्या वाकई मरियम ने मेरी माँ को धक्का दिया था? क्या वो ऊपर से नीचे लाउंज में गिरने का वाकया कोई हादसा नहीं बल्कि सोचा समझा अमल था? फिर मैंने खुद को समझाता कि डॉक्टर ने तो कहा था मरियम को जल्दी दर्द शुरू हो गया,
اس لیے وہ اچانک گھر سے گئی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اس وقت موجود ہی نہ ہو، لیکن میرے دل کا ایک گوشہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہوتا۔ میں ہر رات سوتے ہوئے یہ سوچتا، کیا یہ سب محض اتفاق تھا یا قسمت کا کوئی فیصلہ یا کوئی مکروہ سازش؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں آج تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا۔ میں صرف یہ جانتا ہوں کہ مریم میرے ساتھ مخلص ہے، وہ میرا خیال رکھتی ہے، میرے بیٹے کا بھرپور دھیان رکھتی ہے، ہر خوشی میں میرے ساتھ ہوتی ہے، ہر دکھ میں میرے قریب ہوتی ہے، مجھے عزت دیتی ہے، میری بات سنتی ہے، مجھے وہ سب کچھ دیتی ہے جو ایک اچھا شریک حیات دے سکتا ہے۔ لیکن میرے دل کے کونے میں میری ماں کی وہ آخری باتیں، وہ بے سکون موت، وہ سوال جو میں نے کبھی کسی سے نہ پوچھے، وہ سب آج بھی زندہ ہیں۔ اور آپ لوگ جو یہ کہانی سن رہے ہیں، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں میری ماں کی موت کے پیچھے کیا حقیقت تھی؟ کیا واقعی وہ ایک حادثہ تھا یا اس کے پیچھے میری بیوی کا کوئی کردار تھا؟ ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔